بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں محمد سلمان خان، رند ایڈوکیٹ، مرکزی جنرل سیکرٹری، پاکستان ہمدرد سیکی پارٹی۔ دوستو، آج ہمارے لیے دکھ اور غم کا لمحہ ہے۔ آج نصرت امہ پہ جو ہے برا وقت آیا ہے۔ نیوزی لینڈ میں جو مسلمان بھائی نمازیوں کو تقریباً کو 40 کے قریب شہید کیا گیا ہے، اور تقریباً بتایا جاتا رہے گا کہ 100 سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ زخمی ہیں۔ یہ جو ہے مسلمانوں کے خلاف ایک سازش ہے جو عالمی سطح پر چلائی جا رہی ہے، اور اس میں جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیوں کے حوالے سے بہت پریشانیاں مسئلے مسائل ہیں۔ لیکن ہم جو ہے امید کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، اور اس میں بھرپور اپیل کرتے ہیں اقوام متحدہ سے کہ اقوام متحدہ کے حوالے سے جتنے بھی ملک ہیں، جس میں کشمیر ہے، اس میں فلسطین ہے، اور باقی ملکوں میں جو ظلم ستم ہو رہا ہے اسرائیل میں، باقی میں مسلمانوں کے ساتھ، تو مسلمانوں کے حقوق کی پامالی کی جا رہی ہے، اور تمام مسلمانوں کو وہاں ملکوں میں، خاص کر بھارت میں، گاجر مولی کی طرح کاٹا جا رہا ہے۔ اس سے اقوام متحدہ سے میں اپیل کرتا ہوں کہ اس پہ جو ہے ایکشن لیں، اور تمام مسلمان امہ کے تحفظ کے لیے ہر بھرپور کوشش کی جائے۔ اور ہمیں اپنے ملک سے بھی اور ملک کے حکمرانوں سے بھی اس بات کی اپیل، پرزور اپیل، مذمت کرتا ہوں کہ اس ایشوز کے اوپر جو ہے پرزور مذمت کریں، اور تاکہ مسلم امہ کا تحفظ کیا جا سکے۔ اور اس سلسلے میں میں جو ہے اپنی پارٹی کا باعث سیدھے جنرل سیکرٹری، ہماری ہمدرد سر کی پارٹی تمام ایشوز پہ کام کرتی ہے، اور اس کے اوپر بھی جو ہے پاکستان ہمارے چیئرمین سے اور باقی جو ہماری مرکزی کابینہ سے مشاورت جاری ہے۔ اس سلسلے میں انشاءاللہ پریس کانفرنس بھی کریں گے، اور تمام مسلمان بھائیوں کے حق میں ریلی بھی انشاءاللہ نکالیں گے، کام کرتی ہے۔ اور اس کے اوپر بھی جو ہے پاکستان ہمارے چیئرمین سے اور باقی جو ہماری مرکزی کابینہ سے مشاورت جاری ہے۔ اس سلسلے میں انشاءاللہ پریس کانفرنس بھی کریں گے، اور تمام مسلمان بھائیوں کے حق میں ریلی بھی انشاءاللہ نکالیں گے۔